جہاں جہاں میرا ہاتھ جائے نہ وہاں یہ جی میری ایک بہت پیاری اسٹوڈنٹ ہے اس کی فرمائش کے اوپر جو ہے یہ میں اس کو لکھ کے دے رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اس نے بولا ہے, اور اس نے بولا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ سال کیسے لکھتے ہیں؟ سب سے ایزی طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں. ایک تو یہ ہے اللہ لفظ جو ہے وہ ہمیشہ اوپر یہاں ڈالا کرے, یہ تمام چیزیں میں نے لکھ دی ہیں, ان کو دیکھ لیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی اسپیڈ بھی کور ہو جائے گی, اور طریقہ بھی جو ہے وہ یہ سارے طریقے ایسے ہیں. اس میں ایک یا دو لفظ کھینچے میں ضرور لکھا کریں, اور کشش بھی ہو جائے گا, اچھا بھی لگے گا. اللہ حافظ.